هلو السلام عليكم من ويلكم باك تو ماي انذر فلوج. واليوم ان شاء الله الفلوج راح يكون بالعربي اور يي فلوج عربيك ما هي هوغا. ومعنا اليوم صاحبي اسمه عبد العزيز الشيخ. عبد العزيز الشيخ بالاردو. طيب منو كان جود مان جود مان مزايا. وسالت نفسي شو باللغه الاردو بس هو لا لو نشوف كده ولا كده اسم نفسه صح ولا لا؟ صح. واحنا الحين في البحر ممكن تقدر تشوفه ورايا اور ابي مسمندر مي وابلوغ ميري بيچه دیکھ سکتے ہو. ما شاء الله صاحبي مره شاطر. طلعنا من السياره ووصلنا لين نص الطريق ونسى جواله. میرا دوست ما شاء الله بہت سمجھدار ہے. بہت ادھر راستے میں پہنچنے کے بعد اپنا فون گاڑی میں بھول کر بھی ہم واپس جا رہے ہیں. الحين راجع تو بعید और इस टाइम पे हम लोग अपने रेनो डस्टर में जा रहे हैं रोडीज एक्सट्रीम के न्यू मिशन के ऊपर. والحين راح نبدا لعبة جديدة اسمه ما نعرف. ممكن تقدر تقول السبتايتل اللي الترجمة صح؟ صح. طيب الحين انا راح اسال كم حاجة من صاحبي هو راح يترجم لي. طيب میری گرل فرینڈ مجھے چھوڑ کے چلی گئی بالعربی. ایوہ بالعربی اللہ. بعد ساعتین خریتی یاد ہے مجھے پر یار بول رہا تھا میں بولنے لگا تھا گاڑی اتنی اچھی دکھ گئی نہ میرا منہ بند ہو گیا. وہ یقول وہ کہنا یعرف بس ما عرف لیش بس عشان السيارة. عجب السيارة اللي هنا الطويلة. أنا دحين بروح أسأله إنه ترجم لي بالأردو أنا حشران. بولو ها بول ها كي مجھے میں پریشر میں اور مجھے بھی باتھروم میں اور زیادہ بولو. دورك يلا. تو اردو میں ہم کو بولنا ہے آپ کو. طيب تو اس چیز کو انگلش میں بولتے ہیں لیکن اردو کا مجھے پتہ نہیں تو آپ عربی میں بتائیے. اچھا کہ گولڈ ڈگرز اس کو کیا بولتے ہیں عربی میں؟ گولڈ ڈگرز بالعربی خروفہ. خروفہ گولڈ ڈگر نہیں. گولڈ ڈگر انگلش میں کیا معنی ہے اس کے؟ یہی جو لڑکوں کے پیچھے ہے نا پیسے کے پیچھے مانی تے بلار بنکل خروفہ صحیح دوری. طيب السوال دہین ترجم لی مجھے تم سے پیار کتنا یہ ہم نہیں جانتے مگر جی نہیں سکتے تمہارے بنا. ایک ایک لائن پھر سے بولو. مجھے تم سے پیار کتنا انا نہیں شروع میں غلط بول دیا. نہیں نہیں بدایا تو غلط. نہیں ایک منٹ پھر سے لائن کیا تھی؟ مجھے تم سے پیار کتنا احبک مرہ. یلا کیا یار مجھے تم سے کتنا پیار ہے؟ مجھے تم سے پیار کتنا مجھے تم سے پیار کتنا بہت ایزی ہے یار. احبک مرہ یہ سوال ہے مجھے تم سے پیار ہے کتنا. خلاص مت عرف. لا مت عرف. لا لازم نضربه لازم. الجواب حيكون تدري قد ايش احبك ولا اقدر اعيش بدونك بس. دام بھائی ہمارا جو ہے نا وہ لو والا میٹر نہیں چل رہا ہے وہ آپ کا چل رہا ہے تو آپ کو چل رہا ہے بیڑا غرق ہو گیا چل رہا ہے. انا من صغري قد اول ما اشوف كوره ابغى العب باي طريقه ما ادري كيف بس ابغى العب صح؟ صح. ايوه ادرس. ها يلاقوا ورا تراب بني اچھا بولے پریشر زیادہ ہے پریشر بڑھ گیا مرہ. ہاں تو میں یہ بولوں گا کہ وہ نا دحين جالسين في مكان مره واو
كل الناس اللي يمر من جنبنا يتفرج علينا ويضحك علينا ما ادري ليش، كانهم اول مره يشوفوا واحد يتصور على فيديو صح؟ اتس كاو دو بي ترانسليت کرتا ہوں بیچارے کیا سوچیں گے دوسرے ہاں یار میں کہہ رہا ہوں جو بھی یہاں سے گزر رہا ہے وہ میں اس طرح سے دیکھ رہا ہے کہ پتہ نہیں ہم کیا کر رہے ہیں لیکن جیسے کہ کسی کو پہلی دفعہ ویڈیو شوٹ کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں ایسا ہونا نہیں چاہیے قسم سے اتنے لوگ ایسے دیکھ رہے ہیں سلمان بھائی آپ کے پاس گٹس ہے ماشاءاللہ ہم تمہیں بھی گٹس بھر بھر کے دیں گے گٹس یعنی عند القدرة اوکے وانا قلت له انا راح ابي لك راح ابي فيك يعني القدرة وتقدر تصور نفسك بين الناس عادي انا اقدر ايوه تستحي شويه لا تستحي يا ابوي خش في عينه من اللي يتكلم معه تعرف كيف تخش في عينه ولا اعلمك مو معلم نسوي سوشيال اكسبيرمنت والله بس لسه ما حد خش في عيننا عشان نرجع نخش في عينه صح ولا لا تعال تعال بالله تعال الحبيبي خش في عيني اوكي طب ميرا سوال انا سوال یہ ہے شادی کرو گے تزوجني بس انا اخيرا وصل البيت ما يحرك الكربونش اياهم والكومنت اوف ذا داي افضل كومنت حق اليوم دي من عزيز ازو شكرا لك حبيبي وان شاء الله اتوقع راح يعجبكم الفلوج او ميت كرتوك يا بلونج فلوج قصته اي هوغا انا عارف هذه اول مره انا سويت فلوج بالعربي لما جاب هذاك ما فاست تايم عربي من فلوج انا عارفه بس عشانكم اللي يحبوني ودائما يقولوا لي انه صور فلوج بالعربي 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 قلت يلا عشانكم لازم اصور فلوج بالعربي اور يوم کے لیے تھا جو مجھے کافی عرصے سے بول رہے ہیں عربی میں ولاگ بنا عربی میں ولاگ بنا تو میں نے ان کے لیے ولاگ بنا دیا ہے تو اسی کے ساتھ اپنا بہت سارا خیال رکھنا انتبہ لنفسکم وان شاء الله اشوفکم فلوگ الجائے اور اسی کے ساتھ ملتے ہیں ان شاء الله نیکسٹ ولاگ میں اسامہ سائننگ اؤٹ